السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سرزمین ہند میں یوں تو بہت سارے صحابہ کرام آئے، لیکن ان میں سے 25 کا نام مجھے مل سکا، اور ان میں سے بعض حضرات کے بارے میں بعض مورخین کا اختلاف ہے کہ وہ صحابی ہیں یا تابعی۔ بہرحال یہ 25 نام میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اس سے سب کے علم میں اضافہ ہوگا۔ تو ان میں سے ایک نام ہے ہمارے پاس حکم بن ابی العاص کا، اسی طرح ایک نام ہے حکم بن عمر ثعلبی غفاری کا، اسی طرح ہے خریت بن راشد ناجی سامی، اسی طرح ربیع بن زیاد حارثی مزحجی، اسی طرح سنان بن سلمہ حزری، اسی طرح سہل بن عدی خزرجی انصاری، اسی طرح سہار بن عباس عبدی، عاصم بن عمر تمیمی، عبداللہ بن عبداللہ بن عدبان انصاری، عبداللہ بن عمیر اشجعی، عبد الرحمن بن سمرہ قرشی، عبداللہ بن معمر قرشی تیمی، عثمان بن ابی العاص ثقفی، عمیر بن عثمان بن سعد، مجاشع بن مسعود سلمی، مغیرہ بن ابی العاص ثقفی، مندر بن جارود عبدی، اسی طرح شہاب بن مخارق بن شہاب تمیمی، نسیر بن دیسم بن ثور عجلی، حکیم بن جبلہ اسدی، اسی طرح کلیب ابو وائل، اسی طرح محلب بن ابو صفرہ ازدی عتکی، اسی طرح عبداللہ بن سوار عبدی، یاسر بن سوار عبدی، عبداللہ سوید تمیمی۔ تو یہ 25 کے قریب نام، ان میں سے بعض کے متعلق مورخین کا اختلاف ہے کہ وہ صحابی ہیں یا تابعی۔ انشاءاللہ تعالی کچھ اور تذکرہ ہندوستان میں اسلام اوائل دور میں اگلے درس میں آپ سے ڈسکس کروں گا۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔